बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एमसीक्यूज पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 12, 13 और 14 के। तो फर्स्ट एमसीक्यूज है, मुल्कों का आपस में अशिया का तबादला। अगर अशिया का तबादला ममालिक के दरमियान हो रहा हो तो उसे कहते हैं बैन अवी तिजारत। इसके अलावा इसे बैरूनी तिजारत और गैर मुल्की तिजारत भी कहते हैं। नेक्स्ट है बैन अवी तिजारत की वजह से इजाफा होता है, रोज़गार बढ़ता है, आवाम की खुशहाली में इजाफा यानी उनकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो पाती हैं और उसके अलावा मुल्क की खुशहाली में भी इजाफा होता है। तो इसका सही आंसर है ये तमाम। नेक्स्ट है गैर मुल्की तिजारत होती है। अगर हम गैर मुल्की तिजारत की इकसाम की बात करें, ये 3 इकसाम की होती है। दरामदी तिजारत, दारी यानी दरवाज़ा यानी बाहर के ममालिक से चीज़ें मंगवाना मुल्क की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए, तो उसे कहते हैं दरामदात। उसके अलावा बरामदात यानी बाहर भेजना, अगर अशिया को दूसरे मुल्क फ़रोख्त किया जाए और ज़र मुबादला यानी गैर मुल्की करेंसी कमाई जाए, उसे कहते हैं बरामदात। और तीसरी इसकी इकसाम है इंटरपार्ट तिजारत यानी अशिया को दरामद करना, बरामद करने की गर्ज से खाम माल वगैरह मंगाना और चीज़ बना के जो है दूसरे मुल्क फ़रोख्त करना, उसे कहते हैं इंटरपार्ट तिजारत। तो अगर यहाँ पर देखें तो गैर मुल्की तिजारत से जो है हम लोग अशिया ख़रीद भी सकते हैं, बेच भी सकते हैं, यानी अशिया की दरामद और बरामद दोनों शामिल है इसके अंदर। और थोक फरोश तो परचून फरोश तो बिल्कुल भी शामिल नहीं है, क्योंकि ये मुल्की तिजारत की इकसाम है, ना कि गैर मुल्की की। तो इसका सही आंसर है अशिया की दरामद और बरामद करना। बैरून ममालिक अशिया फ़रोख्त करने के तरीके हैं। अगर हम दूसरे मुल्क चीज़ को फ़रोख्त कर रहे हैं, बरामद कर रहे हैं, तो हम तीनों तरीक़ों इस्तेमाल करके अशिया को फ़रोख्त कर सकते हैं। बैन अवी तिजारत का वजूद मरहून मिन्नत है, यानी अगर दो मुती तरह के ममालिक के दरमियान तिजारत बढ़ रही है, उसकी वजह है ज़राए नक़ल-ओ-अमल। ज़राए नक़ल-ओ-अमल का मतलब होता है वो ज़राए जो अशिया सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसा कि हवाई जहाज़, बहरी जहाज़, सड़कें, रेलवे। तो अगर दो मुतली तरह के ममालिक के दरमियान जो है वो ज़राए नक़ल-ओ-अमल अच्छा है, इसका मतलब है उनके दरमियान तिजारत भी बढ़ेगी। नेक्स्ट है दरामदी तिजारत से मुल्की मसनूआत की तलब कम हो जाती है, यानी अगर हम बाहर के मुल्क से ज़्यादा चीज़ें मंगवाएंगे, दरामद ज़्यादा करेंगे, तो मुल्की मसनूआत कोई भी नहीं ख़रीदेगा, हर कोई दूसरे मुल्क की ही चीज़ें ख़रीदेगा। इसीलिए दरामदी तिजारत पर जो है हुकूमत टैक्स आयद करती है ताकि दरामदी तिजारत कम से कम हो। नेक्स्ट है अंदरून मुल्क पैदा की गई अशिया बैरून मुल्क फ़रोख्त की जाए, यानी अगर अशिया को दरामद हम लोग जो है अशिया दूसरे मुल्क फ़रोख्त कर रहे हैं, तो उसे कहते हैं बरामदी तिजारत। नेक्स्ट है बिल ऑफ लेडिंग ज़ाहिर करता है माल की कानूनी मलकियत को। बिल ऑफ लेडिंग को बहरी बिल्टी भी कहते हैं। ये एक ऐसी रसीद होती है जो कि जब हमने सामान को बहरी जहाज़ के ज़रिए से एक जगह से दूसरी जगह इरसाल करना हो, भेजना हो, तो जहाज़रा कंपनी की तरफ से जो रसीद जारी होती है उसे कहते हैं बिल ऑफ लेडिंग यानी बहरी बिल्टी। तो देखा जाए तो जिस भी शख्स के पास ये मौजूद होती है, इसका मतलब वो कानूनी तौर पर उस माल का मालिक होता है। नेक्स्ट है बिल ऑफ लेडिंग की कितनी नकूल तैयार की जाती हैं? 3। फ़र्ज़ करते हैं कि हम दूसरे मुल्क चीज़ को फ़रोख्त कर रहे हैं, इसका मतलब हम बरामद कनिंदा है। एक बरामद कनिंदा यानी हम अपने पास रखेंगे, एक दरामद कनिंदा को दे देंगे ताकि दरामद कनिंदा आसानी से दिखाकर इसे बंदरगाह से अपना माल वसूल कर सके। और तीसरी जो है वो जहाज़रां कंपनी अपने पास ही रखती है। नेक्स्ट है बिल ऑफ लेडिंग एक ऐसी दस्तावेज़ है जो जारी की जाती है शिपिंग कंपनी यानी जहाज़रां कंपनी की तरफ से। नेक्स्ट है वो दस्तावेज़ जिसके ज़रिए से दरामद कनिंदा जहाज़ कंपनी से माल वसूल करता है। तो दरामद कनिंदा यानी चीज़ मंगवाने वाला जो है वो बहरी बिल्टी यानी बिल ऑफ लेडिंग को दिखाकर ही माल वसूल करेगा। बरामद कनिंदा मामला तय होने पर दस्तावेज़ात तैयार करता है, यानी अगर हम बाहर के मुल्क चीज़ फ़रोख्त करना चाह रहे हैं, हमारे दरामद कनिंदा के साथ सारे मामला तय हो गए हैं, उसके बाद हम ये तीनों दस्तावेज़ात तैयार करेंगे, तो इसका सही आंसर है ये तमाम। नेक्स्ट है जिस अडेंट में माल की मुकम्मल तफसील लिखी हो उसे कहते हैं बंद अडेंट। अगर हम अडेंट की डेफिनेशन की बात करें तो अडेंट को दरियाफ्ती ख़त इस्तफ़सारनामा भी कहते हैं, यानी अगर हम किसी दूसरे मुल्क से चीज़ मंगवाना चाह रहे हैं, ख़रीदना चाह रहे हैं, ख़रीदार हैं, इम्पोर्टर हैं, तो हम जो है जो ख़त लिखेंगे उसे कहते हैं अडेंट। और ये एक ऐसा ख़त होता है जो कि ख़रीदार की तरफ से फ़रोख्तकार को लिखा जाता है। हम उसमें जो है ख़त में चीज़ की क्वालिटी, कीमत, इस तरह की बातें पूछेंगे और इसके जवाब में जो है वो फ़रोख्तकार यानी बरामद कनिंदा एक्सपोर्टर जो है वो पेशकश का ख़त लिखेगा, जिसे कोटेशन भी कहते हैं।
تو اگر یہاں پر ہم نوٹس کریں MCQs میں لکھا ہوا جس اڈینٹ میں مال کی مکمل تفصیل درج ہو، یعنی اگر ہم خود بتا دیں کہ ہم مال خریدنا چاہتے ہیں، اس کی قیمت اتنی ہو، کوالٹی ایسی ہو، تو اس کا مطلب ہے ہم نے سب کچھ خود بتا دیا، اسے کہیں گے بند اڈینٹ۔ اور اگر ہم جو ہے فروخت کار پہ بات کو چھوڑ دیں تو اسے کہتے ہیں کھلا اڈینٹ۔ نیکسٹ ہے بل آف اینٹری میں مال کی درج ہوتی ہے مقدار اور مالیت، یعنی وہ کتنا ہے مال اور اس کی قیمت کتنی ہے۔ بل آف اینٹری ایک ایسی دستاویز ہوتی ہے جو کہ بندرگاہ پر مال پہنچنے کے بعد درآمد کنندہ مال کے متعلق تمام تفصیلات کسٹم حکام کو پہنچاتا ہے۔ تو بیسیکلی اس دستاویز کے ذریعے سے پہنچاتا ہے۔ اگر وہ خود پہنچا دے، معلومات ساری کی ساری کسٹم حکام کو خود دے دے تو اسے کہتے ہیں بل آف اینٹری۔ اور اگر وہ کسٹم حکام کو کہے کہ آپ خود مال کا جو ہے معائنہ کریں تو اسے کہتے ہیں بل آف سائٹ۔ تو بل آف سائٹ اس کے بالکل الٹ ہوتی ہے دستاویز۔ تو بیسیکلی اس دستاویز کے ذریعے سے ہی درآمد کنندہ مال کی مکمل تفصیل کسٹم حکام کو پہنچاتا ہے۔ نیکسٹ ہے اڈینٹ کو کون قبول کرتا ہے؟ تو اڈینٹ کو بھیجا جاتا ہے درآمد کنندہ امپورٹر یعنی خریدار کی طرف سے، ایکسپورٹر یعنی برآمد کنندہ فروخت کار کو۔ تو اس کو قبول کرتا ہے ایکسپورٹر یعنی برآمد کنندہ۔ اڈینٹ کو کہا جاتا ہے دریافتی خط اور استفسار نامہ، دونوں کہہ سکتے ہیں اسے۔ اگر تاجر مال خود نہ اٹھانا چاہتا ہو تو وہ ایک کام کے نام جاری کرتا ہے ڈلیوری آرڈر، اس کو حکم نامہ حوالگی یا ترسیل کا حکم نامہ بھی کہتے ہیں۔ تو اگر فرض کرتے ہیں ہم جو ہے ہماری چیز بندرگاہ پہ پہنچ گئی ہوئی ہے، ہم خود ریسیو نہیں کر رہے، تو اگر تاجر بندرگاہ سے مال خود نہ اٹھا سکے، وہ کسی اور شخص کو جو ہے اس دستاویز کے ذریعے سے حکم دیتا ہے کہ تم جا کر جو ہے بندرگاہ سے مال وصول کر لو، اور قانونی طور پر پھر وہی شخص جو ہے بندرگاہ سے مال وصول کر سکتا ہے جس کے پاس ڈلیوری آرڈر یعنی حکم نامہ حوالگی ترسیل کا حکم نامہ موجود ہوتا ہے۔ تو سمپل لیتے ہیں، اگر ہم خود جا کے جو ہے ہم نے مال درآمد کیا، باہر کے ملک سے منگوایا، تو اگر ہم خود جا کے لیں گے اس کا مطلب ہم بل آف لیڈنگ بحری بلٹی دکھائیں گے، اور اگر کوئی لے گا تو اس کے لیے جو ہے ہمیں اسے دستاویز جاری کرنی پڑے گی ڈلیوری آرڈر یعنی حکم نامہ حوالگی۔ نیکسٹ MCQs کرنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، میرے کچھ کولیگز ہیں جو کہ یتیم خانہ کھولنے کے بہت خواہش مند ہیں اور اس کے فنڈ اکٹھا کر رہے ہیں۔ اگر آپ نیکی کے اس کام میں اپنی کنٹریبیوشن کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں جو نمبر دیا گیا ہے اس پہ جائز کش کروا سکتے ہیں، یا کوئی بھی کنٹریبیوشن کرنا چاہتا ہے تو آپ یہ کانٹیکٹ نمبر انہیں دے سکتے ہیں۔ کائنڈلی بچے اگر آپ کنٹریبیوشن نہیں بھی کر سکتے تو یہ کانٹیکٹ نمبر ان لوگوں تک ضرور پہنچا سکتے ہیں جو کہ ڈونیشن دینے کی استطاعت رکھتے ہیں، اس کے خواہش مند ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی دی ہوئی رقم کسی بھی غلط مقصد کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا نہیں بھولنا تاکہ مجھے اس سے موٹیویشن ملتی رہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs ہے لیٹر آف کریڈٹ کھولا جاتا ہے۔ لیٹر آف کریڈٹ کا مطلب ہوتا ہے تجارتی اعتباری خط، یعنی ایک ایسی دستاویز جس کے ذریعے سے درآمد کنندہ کا بینک برآمد کنندہ کے بینک کو یقین دلاتا ہے کہ تم میرے گاہک کے نام جو بھی بل جاری کرو گے میں اس کے پیسے دے دوں گا۔ تو سمپل لیتے ہیں، اگر ہم باہر کے ملک سے چیز منگوا رہے ہیں، اس کا مطلب ہے ہم اپنے بینک کو کہیں گے کہ لیٹر آف کریڈٹ کھول دو تاکہ برآمد کنندہ جو ہمیں چیز بھیجنے والا ہے وہ مطمئن اور اسے لگنا چاہیے کہ جو بھی وہ بل لکھے گا ہمارے نام بل آف ایکسچینج لکھے گا ہم اس کے پیسے دے دیں گے۔ تو اس طریقہ کار سے جو ہے برآمد کنندہ آسانی کے ساتھ مال بھیج دیتا ہے کیونکہ اسے رقم کی وصولی کا جو ہے وعدہ مل چکا ہوتا ہے بینک کی طرف سے۔ تو لیٹر آف کریڈٹ کھلوایا جاتا ہے، یعنی ہم باہر کے ملک سے چیز منگوا رہے ہیں، اس کا مطلب ہماری درخواست پر کھولے گا ہمارا بینک، لیٹر آف کریڈٹ جاری کرتا ہے۔ تو یہ جاری کیا جاتا ہے درآمد کنندہ کے بینک کی طرف سے برآمد کنندہ کے بینک کو۔ اگر لیٹر آف کریڈٹ میں کوئی شرط عائد ہو، جس میں شرط شامل ہو، اسے کہتے ہیں مشروط لیٹر آف کریڈٹ۔ ترسیل کا حکم نامہ کون تحریر کرتا ہے؟ تو اگر ہم خود مال نہیں بندرگاہ سے لینے جا رہے، اس کا مطلب ہے پھر یعنی بندرگاہ کا مالک جو مال کا مالک ہے وہی لکھے گا ترسیل کا حکم نامہ کسی دوسرے شخص کے نام تاکہ آسانی سے وہ مال جو ہے بندرگاہ سے وصول کر سکے۔ مال کی درآمد کے لیے درآمدی ذرائع یعنی طریقے راستے، اگر ہم باہر کے ملک سے مال کو منگوانا چاہ رہے ہیں تو ہم کون کون سے طریقوں سے منگوا سکتے ہیں؟ ان میں سے کسی بھی طریقے سے ہم باہر کے ملک سے آسانی سے مال منگوا سکتے ہیں۔ تصدیق نامہ اصلیت برآمد کنندہ حاصل کرتا ہے چیمبر آف کامرس یعنی ایوان صنعت و تجارت سے،
اور یہ بیسیکلی ایک ایسی دستاویز ہوتی ہے جو برآمد کنندہ اس وقت حاصل کرتا ہے جب دو متحدہ کے ممالک کے درمیان تجارتی معاہدہ موجود ہو، جس کی بنا پر جو ہے درآمد کنندہ جو ہے ٹیکس کے پیسے کم ادا کرے گا، یعنی درآمدی اشیاء پر ٹیکس کم لگے گا یا پھر لگے گا ہی نہیں، عائد ہی نہیں ہوگا۔ تو اسی لیے ان چیزوں کو جاننے کے لیے برآمد کنندہ یعنی جو چیز دوسرے ملک کو بھیج رہا ہوتا ہے وہ اپنے چیمبر آف کامرس یعنی ایوان صنعت و تجارت سے جو ہے تصدیق نامہ اصلیت کی دستاویز حاصل کرتا ہے۔ تو یہیں تک تھے ہمارے پاس اس چیپٹر کے MCQs جن کے سٹارٹنگ پہ اسٹار لگے ہوئے ہیں وہ لاہور بورڈ میں آ چکے ہیں۔